حضرات, میں محمد اسماعیل ایک دوسری بلاگ کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. اور سب سے پہلے تو آپ سب کو 14 اگست بہت بہت مبارک ہو. آج 14 اگست ہے, ہم 13 اگست کو گھر سے نکلے تھے, جانا تھا ناران کی طرف, مگر راستے میں ہمارے ساتھ کچھ انایکسپیکٹڈ چیز ہی ہوئی جس کی وجہ سے میں ولاگ نہ بنا سکا. راستے میں ہمارے ساتھ کچھ گاڑی خراب ہوئی جس کی وجہ سے ہمارا بہت زیادہ ٹائم ویسٹ ہوا, اور کاغان سے بھی نیچے ہم نے وہ اسٹے کیا, رات وہیں پر ہی گزاری. تو اب صبح نکلے ہیں ناران کی طرف, اور اس بار ناران ہم سوزو کی کیئر میں جا رہے ہیں. اس کا بھی ایک عجیب ایکسپیرینس ہے, اور یہ ہمارا ڈرائیور ہے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ذاکر نام ہے, اور آپ کا؟ ذوالقرنین. آپ پاکستان کے لیے کیا کر سکتے ہیں؟ پاکستانی کے لیے جان بھی دے سکتے. جان دے سکتے. یار کیمرہ بلر ہو رہا ہے. تو یہ لوگ بچے, ان کا جنون آپ نے دیکھ لیا. آپ یہ بول رہے ہیں کہ ہم پاکستان کے لیے جان بھی دے سکتے, جان لے بھی سکتے اور جان دے بھی سکتے ہیں, ٹھیک ہے نا؟ تو ناران پہنچنے کے بعد ہم نے وہاں رکنے کے بجائے تھوڑا ہم آگے آ گئے ناران کے راستے پر, تھوڑا سی تقریباً 1-2 کلومیٹر ہم آگے آ گئے جہاں سے وہ ریفٹنگ ہوتی ہے, وہاں اس جگہ پر آ گئے. وہاں روڈ سے اپوزٹ سائڈ پر بہت اچھی جگہ تھی, تو وہاں پہ ہم نے اپنی کوکنگ کا وہ بندوبست کر دیا. وہاں پہ کوکنگ کریں گے اور سب کچھ ہم نے وہاں پہ سیٹنگ کیا ہے, اور اس کے بعد ہم واپس پھر ناران جائیں گے. کزن اسامہ ود می. اسامہ بتاؤ یار, تمہیں ناران کیسے لگ رہا ہے؟ کیسے لگا؟ پشاور سے آئے, وہاں پر بہت زیادہ گرمی. پشاور میں تو موسم بہت زیادہ گرم ہے, یہاں کا موسم تو بہت زبردست اور سردی بہت زیادہ ہے. یہ لڑکا ہائکنگ کا بہت شوقین ہے, یہ بول رہا تھا کہ کل انشاءاللہ کل ہم جائیں گے سیف الملوک ہائکنگ سے. ماں وتے میں اور کا پتہ پڑی ہونے کی صفا رکا ہے کلا وار مخ کیسے دا ہوتا رٹنگ میں نہیں دی. ہائکنگ گرانڈ کار ہے, ہائکنگ بہت بڑی مشکل کام ہے. ادھر آ جاؤ یار. انیس بھائی کچھ بتاؤ, سب کیوں آیا؟ تو یہاں پر کھانا کھانے کے بعد اب ہم واپس ناران کی طرف جا رہے ہیں, باقی کا ولاگ ہم ناران میں ہی کریں گے. یہ بھائی ہے ہمارے فرحان بھائی. بس مریض راغلی ماں, او ماشاء اللہ دیر خشتا زیرے چکر دے دے موسم یخنی ہے سنگا دمنا دا یخنی بس دا سیدا چی بالکل 400 پتہ نہیں رہی ہا دا کو ٹھیک ہے جلدی سمم جل دی دا خدا بالکل زے زو ناران تا ناران جائیں گے, وہاں پر آپ کے ساتھ باقی کا بلاگ شیئر کروں گا.
we are back to Naran. Naran wapas aa gaye hai aur itni barish ho rahi hai ki mushkil hai kadal tamungla cement nam jati sar shu kasing osama ya de zyad baran baran chino de ke bakhor hai sar baran ke khon dum kai kon ko kai ho je barabar hai wata bas barabar hi yaar kaise karne sar ta jacket nahi aa rahi thi mala jacket yakhni ho to ya kar rahi thi aage ja rahe hai kya batau apni feeling share karo ke Naran ka bazaar kaisa hai Naran kaisa hai sardi kaisi sab kuch batao यार बाजार भी बहुत अच्छा है और मौसम का तो बस हाँ, बात ही नहीं करूँ और रोड रोड के बारे में बताओ कि रोड कैसे नारान रोड भी अच्छा है लेकिन बाबू सर का आपका इधर थोड़ा खराब है नारान कागान के आने के बाद ये लड़का है इसने मुझे बहुत डरा दिया कि ये रोड खराब है सैलाबाद आए तो नहीं नहीं असल में कागान तक रास्ता बिल्कुल जबरदस्त लेकिन कागान के बाद जो रास्ता है नारान तक का उसमें कुछ खराब और कुछ नहीं नहीं बिल्कुल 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 ये थोड़े थोड़े जगह में रोड और ड्राइविंग कैसी लगी तुम्हें रास्ते की बस बहुत अच्छा लगा ड्राइविंग मजे हुआ ड्राइविंग ज्यादा मजे पुल वाने में लड़को बेल हो जनत रहता पुल रोड है तुम यार कुशम यार